السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون اور جب ان کے اوپر عذاب کا وہ وعدہ ثابت ہو جائے گا تو ہم زمین سے ان کے لیے جانور نکالیں گے جو ان سے باتیں کرتا ہوگا کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں کرتے تھے۔ سامعین کرام، یہ سورہ نمل کی 82 نمبر کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ایک اہم مسئلے کی طرف ہماری توجہ دلائی، فرمایا کہ وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ، یعنی قوموں کی جب سرکشی بڑھ جائے گی، آخرت اور قیامت کے قریب کا ایک واقعہ ذکر کیا کہ جب وعدہ ثابت ہو جائے گا یعنی عذاب کا وقت قریب آئے گا، آخری زمانہ آئے گا، تو ہم زمین سے ان کے لیے جانور نکالیں گے اور وہ جانور ان سے باتیں کرے گا، اور جو لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے وہ ان چیزوں کو بھی دیکھیں گے۔ سورہ نمل ہے، سورہ نمل میں تو آپ سن چکے ہیں اور اچھی طرح جانتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام سے پرندے گفتگو کیا کرتے تھے، چونٹیاں گفتگو کیا کرتی تھیں اور ان کی یہ زبان سمجھتے تھے۔ تو جس طرح اللہ نے اپنے رسول کو، نبیوں میں سے بعض کو، یہ خوبی عطا کی کہ وہ جانوروں سے گفتگو کریں یا جانوروں کی زبان سمجھتے تھے، اسی طرح قرب قیامت، قیامت کے قریب جب اللہ کا فیصلہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ زمین سے ایک جانور نکالے گا جو جانور انسانوں سے گفتگو کرے گا۔ وہ جانور کون سا جانور ہوگا، کہاں سے نکلے گا، اس کی تفصیل نہیں بیان کی گئی، بس اتنا ہے کہ جانور نکلے گا۔ ہمارا اس جانور کے نکلنے پر عقیدہ ہے کہ اللہ نے جو کہہ دیا اس کا وعدہ برحق ہے، نبی نے جو فرمایا نبی کا فرمان برحق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جس طرح جانوروں کو بولنے کی صلاحیت دیتا ہے اسی طرح انسانوں کو بولنے کی صلاحیت دیتا ہے۔ جب تک چاہے گا اس صلاحیت کو باقی رکھے گا، جب چاہے گا اس صلاحیت کو چھین لے گا۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بعض جو نشانیاں مقرر کی ہیں ان میں ایک نشانی یہ ہے کہ جانور انسانوں سے باتیں کریں گے۔ فرمایا کہ لا تقوم الساعۃ حتی تکلم السباع والانس، یہ روایت ترمذی کی ہے کہ آخری زمانے میں یعنی قیامت کے قائم ہونے سے پہلے جانور اور درندے انسانوں سے گفتگو کریں گے۔ کیسے گفتگو کریں گے، کیا شکل ہوگی، اس کا علم اللہ کے پاس ہے۔ ہاں، ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی نے جو فرمایا وہ چیز واقع ہو کر کے رہے گی، جس طرح اللہ نے اپنے نبی سلیمان کو جانوروں سے گفتگو اور پرندوں کی زبان کو سمجھنے کا علم عطا کیا تھا۔ قیامت کے قریب اللہ پرندوں سے گفتگو اور جانوروں کی گفتگو انسانوں کو سمجھائے گا، انسان جانوروں سے باتیں کریں گے، اور وہی ہے دابۃ الارض، وہ قیامت کے قریب ایک چوپایا زمین سے نکلے گا۔ اس کی تفصیل نہیں بیان کی گئی ہے، تو جب تفصیل نہیں ہے کہ وہ جانور کون سا ہوگا، کہاں سے نکلے گا، کس زبان میں گفتگو کرے گا، جب کسی چیز کی تفصیل نہ ہو تو ہمیں تفصیل میں نہیں جانا چاہیے۔ بس اتنا ہے کہ جانور سے گفتگو انسان کرے گا آخری زمانے میں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ اللہ کی قدرت اور قدرت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی ہے۔ انسان اللہ رب العالمین پر جتنا زیادہ ایمان مضبوط رکھے گا، اللہ کے کلام کو سمجھنے کی اس کو لذت اتنی ہی زیادہ ملے گی۔ یہ اللہ کی قدرت اور اللہ کی مشیت ہے کہ جو چیز چاہتا ہے انسانوں کو، جناتوں کو، پرندوں کو دے دیتا ہے۔ تو یہ ایک عقیدہ کہ قرب قیامت زمین سے جانور نکلے گا جو انسانوں سے گفتگو کرے گا۔ پھر حشر کا ذکر کیا کہ وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّن يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ان لوگوں کے گروہ کو جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے گھیر کر کے لائیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوگا، حَتَّى إِذَا جَاءُوا قَالَ كَذَّبْتُم بِآيَاتِي وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا أَمَّاذَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم میری آیتوں کو جھٹلاتے تھے، پورا علم نہ ہونے کے باوجود تم یہ کیا کرتے تھے۔ یعنی جتنی بھی امتیں ہیں، رسولوں کو جھٹلانے والے سارے لوگوں کو میدان میں حاضر کیا جائے گا۔ یہ بھی ہے کہ قرب قیامت جانور گفتگو کرے گا، سرکشوں کو اکٹھا کیا جائے گا، ان سے سوال کیا جائے گا۔ تو یہ سب چیزیں ایمان بالآخرہ پر دال ہیں کہ کس طرح
اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی حشر پر مرنے کے بعد اٹھایا جانا، منکرین کو یا شبہ پیدا کرنے والے، اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والے ساری امتوں کے لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا اور ان کو میدان میں جمع کر کے پوچھا جائے، کیا تم ہی لوگ ہو جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے، کیا تم کرتے تھے، یعنی انہیں جھجھوڑ دیا جائے گا۔ تو یہ اللہ کا ایک نظام، اللہ کی ایک قدرت ہے کہ برے لوگوں کو بھی ایک جگہ جمع کیا جائے۔ اب دیکھیے، جیسے سرگنگ گول ہوتی ہے نا، گینگ ہوتی ہے، گنڈوں کی گینگ الگ ہوتی ہے، سیاست دانوں کی الگ ہوتی ہے، جماعت اہل علم کی الگ ہوتی ہے، تو برے لوگوں کی جو گینگ ہے، جو آج فخر کرتے ہیں نا فلا گروپ کا ہے، فلا گینگ کا ہے، قیامت کے دن سب سے بدترین یا برے لوگوں کی گینگ یا گروہ وہ ہوگا جو دنیا میں اللہ کے کلام کو جھٹلاتے تھے، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے، رسولوں کا مذاق اڑاتے تھے، اللہ کی نشانیوں کا مذاق اڑاتے تھے۔ تو عار دلایا اللہ تعالیٰ نے کہ تم اس دن کے بارے میں سوچو جس دن اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے، پھر کیا ہوگا؟ وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ، پھر انہوں نے جو ظلم کیا تھا اپنے اوپر، اس ظلم کے انجام میں وہ کچھ بول نہیں سکیں گے۔ یعنی جب اللہ کا فیصلہ ہوگا، آدمی اپنے کرتوت کا جو ثمرہ ہے وہ سامنے دیکھے گا۔ اور سب سے خطرناک کردار انسان کا دنیا میں یہ ہے کہ اللہ کی زمین پہ اللہ کا رزق کھا کر کے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر لے، یعنی سب سے خطرناک جرم شرک باللہ ہے۔ اور جب اس دن لوگ دیکھیں گے کہ مجرمین، ساری قوموں کے مجرمین الگ جمع کیے گئے اور ان کی زبانوں پہ مہر ہے، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، اور زبان پہ مہر لگ جائے گی، ہاتھ پیر گواہی دیں گے۔ دنیا میں سب سے بڑا تکبر انسان کا یہ ہے کہ وہ حق کو جانتے ہوئے قبول نہ کرے۔ تو اس دن متکبرین کو جمع کیا جائے گا، کہا جائے گا کہ گھمنڈ کرنے والے کہاں ہیں، این المتکبرون، تو اس لیے کہ ان پر اللہ کا عذاب ثابت ہو جائے گا، عذاب کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور وہ ظلم نہیں ہوگا بندے پر، وہی عین عدل ہوگا، تاکہ وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، صحیح دین پر چلنے والے ہیں، وہ بھی جان جائیں کہ یہ ظالم لوگ ہیں، یہ مجرم لوگ ہیں۔ تو اللہ نے قیامت کا، حشر کا ذکر کر کے اور قرب قیامت کی نشانیوں کو بیان کر کے، میدان محشر کے اپنے فیصلے کا ذکر کر کے ہمیں سبق دیا کہ اس دن سے بندہ ڈرے۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی۔ اور قلب سلیم کیا ہے؟ امام ابن کثیر اور دوسرے مفسرین نے تفسیر میں لکھا اس آیت کی کہ وہ دل جس میں صرف اللہ کی محبت اور توحید سجی ہو، ہر قسم کے شرکیات سے پاک ہو، بغض اور کینہ سے، کپٹ سے پاک ہو، وہی بندہ کامیاب ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں فتنوں سے بھی بچائے، اور میدان محشر کی جو کڑی آزمائش ہوگی، جس دن لوگ جمع کیے جائیں گے اور اللہ حق کے ساتھ، طاقت و قوت کے ساتھ اپنا فیصلہ صادر فرمائے گا، اللہ اس دن ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائے اور ہمارے ایمان، عقیدے اور عمر کی پختگی اور سلامتی، اور رسولوں پر ایمان کی نعمت کی بدولت اللہ ہمیں اس دن کی سختی سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، ناظرین کرام، آپ کی نوازش کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سورہ نمل کی اس کے بعد ہم 86 نمبر آیت کی تفسیر پیش کریں گے، اور اس کے بعد کی آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔